बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुर्रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? बहुत अच्छी लग रही हो माशाल्लाह। Thank you। और हरमीत उससे भी अच्छा लग रहा होगा, मुझे पक्की उम्मीद है, मतलब आज भी बहुत तैयारी के साथ होगा। हेलो हरमीत, देखा मैंने कहा था ना। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल सर, कैसे हैं आप दोनों? बिल्कुल ठीक। मैंने अभी ठीक है। मुकाबला किया था, मैंने कहा रोमा और हरमीत में से ज़रा अच्छा कौन लग रहा होगा, तो हरमीत नंबर ले गया भाई। अच्छा, हरमीत नंबर ले गया, चलें ठीक है, मैं कल नंबर ले जाऊंगी। मेरे नंबर असल में रोजाना होते हैं ना, तो कभी ना भी नंबर मिले तो खैर है, ये हाँ, ठीक है। ठीक है। चलें, बगैर किसी ताखीर के सबसे पहले आज की टॉप स्टोरीज आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले जनाब पब्लिक का डेली डोज होगा, उसके बाद गुफ्तगू करेंगे स्मार्ट सेंसर्स की मदद से पाकिस्तान के पहले स्मार्ट जंगल का आगाज किया गया है। गुज़िश्ता रोज इसका आगाज किया गया था। स्मार्ट जंगल असल में है क्या, इस पर भी हम आपको अपडेट करेंगे। इसके बाद हमारी आज की अगली स्टोरी बच्चों के इस्तेसाल के हवाले से है। बच्चों के जो इस्तेसाल है, इसकी रोकथाम के लिए जो जिंदगी ट्रस्ट है और फेसबुक है, इन्होंने मुश्तरका एक कोलैबोरेशन के साथ कैंपेन का आगाज किया है। कैंपेन किस तरह से बच्चों के एक्सप्लॉयटेशन को रोकेगी, मजीद इस कैंपेन के क्या क्या मकासद होंगे, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और इससे अगली स्टोरी हमारे पास ये है कि पंजाब यूनिवर्सिटी गुजरांवाला कैंपस को गुजरांवाला यूनिवर्सिटी में तब्दील किया जा रहा है। हुकूमती फैसले के खिलाफ जो स्टूडेंट्स हैं, जो वहाँ के फैकल्टी स्टाफ है, वो सरापा एहतजाज है और उनका मुतालबा ये है कि अगर मतलब ये यूनिवर्सिटी ये कदम अगर हुआ तो उससे ये होगा कि उनकी डिग्री की वैल्यू कम हो जाएगी। बिल्कुल, और अगर गुजरांवाला यूनिवर्सिटी बनानी है तो वो किसी नए मकाम पर बनाई जाए, इसको मत तब्दील किया जाए। तो इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे शो में, और आगे चलकर बात करेंगे तालिबान के हवाले से अफगानिस्तान की सिचुएशन पर। और तालिबान अब हुकूमत साजी के मरहले में है, आहिस्ता आहिस्ता कुछ ओहदों का जो ऐलान है वो कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले वो कह रहे थे जब तक इनकला मुकम्मल नहीं हो जाता तब तक हुकूमत साजी के बारे में कोई भी ऐलान नहीं किया जाएगा। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि कुछ जो ऐलानात हैं वो सामने आ रहे हैं, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जनाब पब्लिक का डेली डोज, जिसमें सबसे पहली हमारे पास स्टोरी पाकिस्तान के मारूफ अदाकार फिरोज खान, जिनके नाम से ऑब्वियसली सभी वाकिफ हैं। आजकल इनका एक ड्रामा खुदा और मोहब्बत सीजन 3 टीवी चैनल पर चल रहा है। बहुत से लोग इस ड्रामे को सराह रहे हैं, बहुत से इस ड्रामे के फैंस हैं। फिरोज खान की जानिब से ये ऐलान सामने आया है कि वो अब बॉक्सिंग चैंपियन बनेंगे और वो बॉक्सिंग चैंपियन बनने के लिए पुरज़्म है। इसके लिए वो ट्रेनिंग लेने का भी इरादा रखते हैं और ट्रेनिंग के लिए उनका इरादा है कि वो अमेरिका विज़िट करेंगे, बरतानिया जाएंगे, क्यूबा का दौरा करेंगे और यहाँ पर वो ट्रेनिंग क्लासेस लेंगे। उसके बाद वो ऑब्वियसली वर्ल्ड चैंपियन बनने की ख्वाहिश रखते हैं। तो ऑल द वेरी बेस्ट। मालूम कि ये सारा किसी फिल्म के लिए होगा, ये एक्चुअल में ऐसा करने जा रहे हैं? एक्चुअल में पता नहीं, मेरा ख्याल है शायद कोई बाद में नतीजा ये निकलेगा या इस तरह की कोई बात सामने आएगी। फिल्म या ड्रामे के लिए ये करनी होगी ट्रेनिंग। जिस तरह हम देखते हैं कई अदाकार ट्रेनिंग लेते हैं, तो ये भी किसी खास स्क्रिप्ट के तहत उसको ट्रेनिंग लेनी होगी। जिस तरह हमने देखा माजी में कई मूवीज़ आई जिसके लिए बाकायदा ट्रेनिंग ली जाती है। अब जिस तरह आप कह रही हैं कि रियल में तो बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि बड़ी कम एज में ये बॉक्सिंग के लिए आना पड़ता है। उसके बाद जो टाइम है, काफ़ी टाइम भी इस पर लगता है। फिर आप दुनिया की चैंपियन बनना चाहते हैं तो बाजी फिर बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है, लेकिन हो जाता है। हाँ, और मार बड़ी पड़ती है भाई, मतलब बॉक्सिंग चैंपियन में मतलब बनने के लिए मुखालिफ। और फिर जो दुनिया में क्यूबा जाने का इरादा उनका, चलो ठीक है, क्यूबा के बॉक्सर तो वाकई बड़े मशहूर हैं, अमेरिका के बॉक्सर्स भी जो हैं, और बड़ा खूनी खेल है ये, मतलब एक लिहाज से देखा जाए तो पता नहीं फिरोज खान इतने को क्या सूझी कैसे करेंगे, मतलब वो वक्त ही बताएगा। कि वो किसी ड्रामे के लिए ये ट्रेनिंग हासिल करना चाह रहे हैं या उनका अपना शौक है, ये अब आने वाला वक्त ही बताएगा। खैर, ऑल द वेरी बेस्ट, वो जो भी करने का इरादा रखते हैं। अगली स्टोरी की तरफ आते हैं। अगली स्टोरी जो है वो यूएई गवर्नमेंट ने दुनिया के सबसे बड़े और सबसे लंबे झूले का आगाज़ जो है वो करना है। इसके लिए जो इफ्तिताह है वो 21 अक्टूबर से कर दिया जाएगा। इस झूले का नाम एन दुबई रखा गया है, बिल्कुल। और इसकी जो लंबाई है, बुलंदी है, वो 250 मीटर्स ये बुलंद है और ये 360 डिग्री का जो नज़ारा है दुबई का वो भी पेश करेगा। इसके साथ साथ 48 पॉड्स इसमें नस्ब हैं और हर पॉड में 10
के करीब जो अफराद हैं वो बैठ सकते हैं। बहुत खूबसूरत तरीके से इसे डिज़ाइन किया गया है। झूला मतलब कितनी देर चलता है, इसके लिए तकरीबन 38 मिनट्स जो है ये झूला जो है वो चलेगा। और उसके साथ साथ इसमें 3 जो है वो डिफरेंट इसको कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। ऑब्जर्वेशन कैबिन है, सोशल कैबिन है और प्राइवेट कैबिन्स हैं। ऑब्जर्वेशन कैबिन जो हैं, जिन्होंने कभी भी दुबई को 360 डिग्री एंगल से नहीं देखा तो वो इस ऑब्जर्वेशन कैबिन में बैठकर इसका टिकट हासिल करके दुबई का जो 360 डिग्री का नज़ारा है वो कर सकते हैं। 130 दिरहम जो है वो इसके टिकट की कीमत है। बच्चों के लिए मेरे ख्याल में 100 दिरहमों की। काफ़ी फीस ज़्यादा, लेकिन उसके बावजूद देखना तुम लोग जो हैं कितने जाएंगे। दुबई एक ऐसा शहर बनता चला जा रहा है इंटरनेशनल, जहाँ एक से एक बढ़ के अट्रैक्शन है टूरिस्ट के लिहाज से। मतलब अगर देखा जाए बुर्ज खलीफा सबसे बड़ी टॉलेस्ट बिल्डिंग, उसके बाद ये बना रहे हैं। इस तरह के झूले दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में होते हैं, लंदन में भी है। तो लोग जाते हैं, उनमें बैठ के देखते हैं, पूरे शहर का नज़ारा करते हैं। तो मेरे ख्याल में ये बड़ा मज़ेदार दिलचस्प होगा। पहले अक्टूबर में अब ये इसका इफ्तिताह होगा, जाएंगे वैसे वहाँ पे हम लोग भी। हाँ, मैं आपको शौक है इस तरह की चीज़ों का? मतलब देखना चाहिए, क्योंकि दुबई में तकरीबन हमने हर चीज़ देख ली हुई है, तो इसको भी देखना चाहिए। चलें ठीक है, लेट्स सी। अगली स्टोरी की तरफ आते हैं। अगली स्टोरी ये है कि दुनिया का पहला 3D प्रिंटर की मदद से बनाया गया आर्टिफिशियल गोश्त जो है वो मुतारिफ करवाया गया है। ये गोश्त जो है ये जापान की एक गाय है, उसके स्टेम सेल्स को लेकर लैब में तैयार किया गया है। इससे पहले जो लैब में गोश्त तैयार किया गया था उसकी जो शक्ल थी, फॉर्म थी, वो कीमे नुमा थी। ये थोड़ा सा उससे डिफरेंट है और साइंटिस्ट का ये कहना है कि ये ऑब्वियसली अमेरिका और इसके साथ साथ दीगर जो ममालिक हैं जिनमें यूरोप है और भी कुछ ममालिक है, यहाँ पर स्टेक गोश्त बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो यहाँ पर इसकी जो मकबूलियत है वो काफ़ी ज़्यादा होगी। लेकिन अभी इसकी कीमत क्या है, कमर्शियल बुनियादों पर इसका इस्तेमाल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, इस हवाले से साइंटिस्ट ने कोई ऐलान नहीं किया है। बेसिकली ये स्टेक गोश्त है जो अमेरिका और यूरोप में काफ़ी ज़्यादा खाया जाता है। स्टेक बहुत ज़्यादा खाया जाता है, बहुत पसंद है। वैसे मुझे अजीब सी फीलिंग होती है जब इस तरह की कोई चीज़ होती है ना, लैब में पता नहीं क्या किया होगा। ओल्ड फैशन मतलब मैं हूँ तकरीबन, तो मुझे से लोग शायद सोचते होंगे कि ओल्ड फैशन की इसमें बात नहीं है। इस तरह की मेरे ख्याल में मैंने भी जब ये स्टोरी पढ़ी तो मतलब शायद मैं ट्राई ना कर पाऊँ कि पता नहीं क्या होगा, किस तरह से तैयार किया गया होगा। मतलब हमारे लिए मुख्तलिफ इक़साम के होते हैं ना, जैसे हमारे लिए अभी ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर आजकल है शुतुरमुर्ग का गोश्त। यहाँ पे पाकिस्तान में बड़ी मुश्किल से खाया था मैंने। अच्छा खाया? हाँ मैंने खाया, मैंने ट्राई किया था, लेकिन यह है कि मुश्किल हो जाती है ना कि वो शुतुरमुर्ग अच्छा, हालांकि बड़ा मतलब एक हेल्दी मीट है वो उसका, इसी तरह से आदत ना पड़ी हो तो फिर बड़ा मुश्किल होता है उसको छकना, और उसका जो टेस्ट है वो भी काफ़ी हैवी पड़ जाता है। लेकिन वो क्या उसे कहते हैं भैया, ट्राई करना चाहिए, इसका मज़ा, इसका स्वाद भी लेना चाहिए ना, कि क्या एक नए तरीके का, नए सिस्टम का ये मुतारिफ किया गया गोश्त। बिल्कुल ट्राई करना। क्या ख्याल है पाजी, इसकी चरसी कढ़ाई कैसी होगी वैसे रहू साहब? ये तो जब पाकिस्तान में आएगा फिर पता लगेगा कि वो हरमीत आपसे पूछ रहे हैं इसकी चरसी कढ़ाई कैसी होगी इस गोश्त की। हरमीत मुझे ये नहीं मालूम इंडिया में इसकी रिसेप्शन कैसे होगी। ये जो लैब का तैयार किया हुआ गोश्त है, क्या इस पर भी पाबंदी होगी या नहीं होगी? मेरे ख्याल में इस पर पाबंदी नहीं होगी। नहीं, वो गाय के वो रियायत बख्शी जाएगी। लेट्स सी। हाँ वो लेट्स सी नाम वैसे इस्तेमाल किया है, लेकिन हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ी आबादी वहाँ पे ऐसे है कि वो गाय का गोश्त इस्तेमाल वहाँ पे हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है। लेकिन कई चीज़ें हम देखते हैं कि पाबंदियाँ हैं, लेकिन अगर हम देखें तो कई सारे इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पे गोश्त का इस्तेमाल सरेआम है। वहाँ पे मुस्लिम की बहुत बड़ी सिटीज़ हैं, वहाँ पे इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पे सब मुसलमानों का अपना एक राज है। मेरी वालदा जब भी इंडिया जाती थी तो वो किस्से कहानी है, क्योंकि जो आस पड़ोस में लोग होते हैं वो थक जाती कि यार मुझे पाकिस्तान की याद आ रही है, तो कभी जो वहाँ पे कोई गांव है या सिटीज़ हैं तो उनका रुख कर लेती है, उन मोहल्लों का रुख कर लेती थी। तो वहाँ पे बड़ा अच्छा कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे सरेआम ये चीज़ें बड़ी पक रही हैं, टिक्का दुम्बा जो भी है। कि जो 3D प्रिंटर की मदद से तैयार किया गया है ये गोश्त किस तरह से होता है, अभी तो बहरहाल कमर्शियल बुनियादों पर यूज नहीं हो रहा। अगली स्टोरी हमारे पास ये है कि शुमाइला हिमानी जो कि एथनो म्यूजिकोलॉजिस्ट है, कराची से इनका ताल्लुक है और साउथ एशियन मुस्लिम पोइट्री और साउथ एशियन म्यूजिक में महारत रखती हैं। इनका एक गाना आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। गाना तो काफ़ी पुराना है, गाने का नाम है मकसद के साथ रहना, लेकिन ये ईथन क्लाउड है आई थिंक सो। इसके वर्ल्ड म्यूजिक चार्ट्स में इसका नंबर 1 पर ये रैंक कर रहा है और टॉप ट्रेंडिंग में आजकल है। इसके कुछ बोल हैं वो हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहेंगे।
जबरदस्त, वेरी डिफरेंट, लेकिन मजे का लग रहा था सुनने में। अच्छा, आवाज मुझे जरा कच्ची कच्ची सी लग रही थी, थोड़ी सी। मुझे अच्छा लगा, गाना मुझे अच्छा लगा, लेकिन बीट अच्छी थी। असल में बीट की वजह से होगा, बीट बहुत अच्छी थी। बहरहाल ये एथनो म्यूजिकोलॉजी जो कैटेगरी है म्यूजिक की, उसके जो टॉप 10 सिंगर्स हैं उसमें इनका शुमार होता है। बहरहाल अगली स्टोरी की तरफ हम आते हैं। अगली स्टोरी जो हमारे पास है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। कराची में तैनात बरतानवी डेप्यूटी हाई कमिश्नर ने ये फैसला किया है कि वो लंदन मैराथन में दौड़ लगाकर उससे जो फंड्स जनरेट होंगे उससे वो गैर सरकारी तंजीम है कराची की TCF, जिसके तहत मुख्तलिफ जो स्कूल्स हैं वो रन किए जाते हैं, उन स्कूल्स के लिए ये जो रकम है वो अतिया की जाएगी ताकि ये स्कूल्स जो हैं अपना ऑलरेडी इनका जो मयार है, मयार तालीम है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन मज़ीद इसको इन्हांस कर सकें। तो ये बड़ी अच्छी खबर है कि एक जो बरतानिया के डेप्यूटी हाई कमिश्नर है पाकिस्तान में तैनात किए गए, वो वहाँ जाकर इस दौड़ में हिस्सा लगाएंगे और फंड जनरेट कर जो भी होंगे उससे ये कराची को अतिया करेंगे। तो ये अच्छी खबर है। आगे चलते हैं मेरे ख्याल में। अगली स्टोरी जो है वो थोड़ी सी अफसोसनाक खबर है, थोड़ी सी क्या बहुत ज़्यादा अफसोसनाक खबर है। इंडिया के सूबा हरियाणा में तारीखी और पुरानी मस्जिद पर हमला करके इसको शहीद कर दिया गया, जिसके बाद पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने इस पर भरपूर किस्म का एहतजाज जो था वो रिकॉर्ड करवाया। हम देखते हैं इस तरह के बहुत से वाक़यात जो हैं वो इंडिया में आए रोज़ ऐसे पेश आते हैं, वहाँ पर उस तरह से मुस्लिम्स को वो बुनियादी हुकूक नहीं हासिल। तो इस तरह के वाक़यात, इनकी रोकथाम के लिए मेरे ख्याल में कोई इक़दाम करने चाहिए। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने तो भरपूर, बहुत अफसोस की बात है ये कि अगर हम बात करें रूसा पंजाब का कभी ये हिस्सा हुआ करता था हरियाणा, लेकिन जब वहाँ पे तहरीक चली खालिस्तान की तो फिर हरियाणा को अलग कर दिया गया, सूबा बना दिया। वहाँ पे बिहारी लोग जो है उनको वहाँ पे बसाया गया और ये बिहारी लोग, उसमें ज़्यादातर हम देखते हैं कि जो RSS का एक बहुत बड़ा ग्रोह है वो यहाँ पे पाया जा रहा है। उनकी कोशिश यही होती है कि जहाँ पे तखरीबकारी हो तो ये RSS के कारिंदे जो है वहाँ पहुँच जाते हैं। और ये जो वारदात इन्होंने डाली यकीनन बहुत अफसोसनाक है, क्योंकि देखिए तो अगर कोई मंदिर गिराता है या चर्च गिराता है या मस्जिद को इस तरह उसकी बेहुरमती या उसको शहीद किया जाता है तो यकीन माने दुख तकलीफ सबको पहुँचती है, लेकिन तखरीबकारों की इस दुनिया में कोई कमी नहीं है। और हम कहते हैं कि जितना बीजेपी की हुकूमत ने वहाँ के मुसलमानों को, वहाँ की अक़लियतों को नुकसान पहुँचाया वो कभी हमने तारीख़ में नहीं देखा है। और उनकी जो छोटे छोटे मुख्तलिफ विंग्स हैं उनकी एक भरपूर तरीके से वो ये कार्रवाई डालते हैं। चाहे वो गुरुद्वारे की अगर मैं बात करूँ तो कई ऐसे 300 से ज़्यादा गुरुद्वारे में पहली रिपोर्ट भी मैंने बताई थी कि उन पर भी उन्होंने हमला किया है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ चर्च के साथ साथ अब मस्जिदों का भी उन्होंने टारगेट बनाया हुआ है। तो ये इसकी जितनी भी मजम्मत हम कर सकते हैं तो इससे ज़्यादा करनी चाहिए और उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि इससे ना सिर्फ आपका एक अक़ीदा जुड़ा हुआ है बल्कि तमाम तर जो मुस्लिम हमारे मुस्लिम भाई हैं या जो मुस्लिम वर्ड है तकलीफ़ सबको पहुँचती है, हमें भी पहुँचती है कि खुदा का घर है और उसको इसके किस्म की उसको शहीद करना, उसकी इस किस्म की बेहुरमती करना बिल्कुल, इसकी जितनी शदीद मजम्मत की जाए उतनी कम है। आप ये देखो कि जैसे हरमीत ने बताया हरियाणा में बीजेपी की गवर्नमेंट है और ज़ाहिर है बीजेपी की गवर्नमेंट है तो वो जो RSS का एक फार्मूला है एक तरह का कि तमाम अक़लियतों को दबा के रखो, उसमें मुसलमानों को भी। अब ये एक मस्जिद जो है ये तारीख़ी इसकी नौयत है, इसको देखा जाना चाहिए था। एक अरसे से यहाँ पे मुसलमान नमाजी जो हैं वो जाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह के सामने वो सर झुकाते हैं। तो हमारे यहाँ देखो अभी कुछ अर्सा पहले जैसे एक मंदिर की भोंग में एक मंदिर का वाक़या हुआ था, तोड़फोड़ हुई थी, तो फौरी तौर के ऊपर मतलब गवर्नमेंट ने एक्शन लिया, उसको दोबारा बनाने का। तो होना तो ये चाहिए था कि यहाँ पे भी अगर कोई ऐसे शर्त पसंद जाते हैं तो गवर्नमेंट की तरफ से ये हो कि इस मस्जिद की देखभाल की जाए, इसको दोबारा रेनोवेट किया जाए, इसको बेहतर शक्ल में लेके आया जाए। लेकिन यहाँ तो गिरा ही दी है, मतलब ये कितनी मस्जिदें गिराएंगे, कितने गुरुद्वारे गिराएंगे। रऊफ साहब मुझे बड़ा अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि रियासत जो है उसकी जिम्मेदारी होती है वहाँ की अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना, लेकिन हम देखते हैं कि बीजेपी की जो हुकूमत है उससे ये हम गिला करें, क्योंकि उन्हीं के तो लोग हैं, उन्हीं का सपोर्ट है, उन्हीं के पीछे ये जो डंडा बरादरी उन्होंने बनाई है तो उनको बाकायदा फंडिंग होती है और उनको इसी काम पे लगाया गया है। अगर हम रियासत पाकिस्तान की बात करें तो तखरीबकारी यहाँ पे भी होती है, लेकिन रियासत उसी टाइम एक्शन में आ जाती है। आपने मंदिर का वाक़या हो या चर्च का या गुरुद्वारे का,
تو یہاں پہ سپریم کورٹ سے لے کے وزیر اعظم سے لے کے پاک آرمی تک بھی بیانات دیے جاتے ہیں. تو یہ چیز ہم وہاں نہیں دیکھتے ہیں بہت, کیونکہ ظاہری بات ہے بالکل یہ واقعی یہ جو ڈیفرنس ہے یہ انڈیا اور پاکستان میں دیکھنے میں آتا ہے. لیکن اس طرح کے واقعات بھلے پاکستان میں ہوں بھلے انڈیا میں ہوں, اور کسی بھی مائنورٹی کی کسی بھی اس طرح سے چیز کو نقصان پہنچایا جائے اس کو کنڈیم ضرور کرنا چاہیے, اور اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے چاہیے. اچھا نہیں ہوا جو بھی ہوا, بہرحال ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ایک بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو گزشتہ روز جو اسمارٹ جنگل کا آغاز ہوا ہے اس پر بات کریں گے. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, اس سیگمنٹ کی سٹوری یہ ہے کہ اسمارٹ سینسرز کی مدد سے پاکستان کے پہلے اسمارٹ جنگل کا آغاز کیا گیا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ روز اگر بات کی جائے تو شیخوپورہ کا راکھ جوگ جنگل ہے جہاں پر اس اسمارٹ جنگل کا افتتاح کیا ہے. بیسیکلی یہ جو پروجیکٹ ہے وہ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا پروجیکٹ ہے. اس میں جو ہواوے کمپنی ہے, موبائل کمپنی, وہ پارٹنر ہے, اسمارٹ پارٹنر ہے, اور ساتھ ہی 24,000 جو کینال اراضی ہے اس پر یہ جنگل جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے. اس میں ڈفرینٹ قسم کے سینسرز لگائے جا رہے ہیں اور مانیٹرنگ کا مکمل نظام جو ہے وہ موجود ہوگا. گفتگو کرنے کے لیے ہمیں شو میں جوائن کر رہے ہیں چیئرمین پارکس اینڈ ہارٹی کلچر سید یاسر گیلانی صاحب. یاسر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر, اسمارٹ جنگل کی جو ٹرم ہے ہم ترقی یافتہ ممالک میں تو سنتے تھے لیکن پاکستانی اس سے بالکل بھی فیملیئر نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ فرمائیے اسمارٹ جنگلز ہوتے کیا ہیں, اس میں جو سینسرز لگائے جا رہے ہیں وہ کس طرح سے کام کریں گے؟ بہت شکریہ جی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ہماری ایک کامیابی ہے. جس طرح سے اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا اور پوری دنیا نے اس کو اکنالج کیا, اس کے بعد یہ ایک جنگل ایگزسٹنگ ایک جوک ایریا ہے, آلریڈی ایک تھوڑا سا جنگل موجود ہے. تو ریور اربن فرنٹ جو ہے یہ دریا کے اوپر 46 کلومیٹر دریا کی لینگتھ کے اوپر ایک شہر بسانے کا فیصلہ کیا گیا. یہ جو سٹارٹنگ پوائنٹ ہے یہ ٹورڈز اس کا کالاختی روڈ سے شروع ہوگا. یہ آلموسٹ اس کا جہاں پہ اینڈ ہو رہا ہے آ کے یہ اس سائڈ پہ لاہور اور شیخوپورہ کے, یہ شیخوپورہ بھی اس کا ایریا ہے لیکن اس کے بالکل ساتھ باؤنڈری ہے لاہور کی. تو وہاں پہ یہ تقریباً 3000 ایکڑ یا جس طرح آپ نے بتایا کہ 24,000 کینال کے اوپر اسمارٹ اس لیے اس کو کہا گیا کہ اس کی ڈیزائنڈ ہوگا, فارسٹ ہوگا, جو آلریڈی ٹریز ہیں وہ, پلس اس کو اس طریقے سے لگایا جائے گا کہ اس کے اندر 5-6 سیگمنٹس ہوں گے. اس کے اندر آپ کو برڈز جو ہیں سینکچوریز بنے گی, ان کی پناہ گاہیں بنے گی, اسپیشلی پرندوں کی. بہت سارے آپ کے برڈز ہیں, پرندے ہیں جو کہ چلے گئے ہوئے ہیں یہاں سے کیونکہ ان کو وہ فیزیبل انوائرمنٹ نہیں ملا جو ان کے لیے چاہیے تھا, سیف انوائرمنٹ نہیں تھا, وہ دیا جائے گا. بوٹینیکل گارڈنز اس کے اندر ہوں گے اسپیسیفائڈ کہ اس کے اندر بالکل بھی ایگزیکٹلی ساری کی ساری ٹائپس وہاں پہ لگا کے اسٹڈی کے لیے جو کہ بچوں کے کام آئیں گے وہ ہوں گے. پھر اس کے اندر پارکس ہوں گے, واک ویز ہوں گے, آپ ریور سائڈ فارسٹ کیمپنگ پبلک کے لیے ہوں گے. جی پبلک کے لیے ہوں گے. آپ فارسٹ کیمپنگ کر سکیں گے, فارسٹ کیمپنگ ہوگی آپ کے ریور سائڈ, کیونکہ اس کی دیکھیں نا کتنی زبردست اس کی لوکیشن بن جاتی ہے کہ ریور آپ کا پروٹیکٹڈ ہوگا اور اس کی جو ہے آپ کی لائننگ کر لیں گے. لائننگ کے اوپر 5 سے 7 کلومیٹر ریور کی یہ لائن کے بالکل اوپر آپ کا فارسٹ ہوگا. تو یہ ریور سائڈ ایک فارسٹ اور پکنک اسپاٹ کے طور پہ بھی آپ کو سرو کرے گا. اور اس کے اندر جیسے میں بتایا کیمپنگ آپ کی سائٹس ہوں گی. پھر اس کے اندر بہت بڑی تعداد میں فروٹ آرچرڈز لگائے جائیں گے. ٹھیک ہے, ایک سیگمنٹ میں پھلوں کے درخت لگائے جائیں گے. ایک سائڈ پہ ایک پھل کا درخت ہے, پھر دوسری سائڈ پہ دوسرے ہیں, پھر تیسرے ہیں. اس کی وجہ سے بہت بڑی تعداد میں پرندے وہاں پہ واپس آئیں گے. جو ایک نیچرل انوائرمنٹ ہے وہ وہاں پہ واپس آئے گا. اور جو اسمارٹ ٹیکنالوجی ہے میں سمجھتا ہوں وہ سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہواوے دنیا کی ایک بڑی ٹیکنالوجی کمپنیز میں شامل ہے. ان کے ساتھ ایک MOU سائن ہو گیا, وہ اس جنگل میں ڈفرینٹ ایریاز میں اپنے سینسرز انسٹال کرے گی. وہ جو سینسرز ہیں وہ ٹریز کی کٹنگ ہے, ٹریز کی گروتھ ہے, ٹریز کی مانیٹرنگ ہے, ان کی بڑھوتری کس طرح سے ہو رہی ہے, پوری ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے, پکچرز ہیں پکٹوریل ایویڈنس کے ساتھ اور ان کی ساؤنڈز اور موومنٹ کے ساتھ, وہ آٹومیٹیکل ڈیجیٹل سینسرز ہوں گے, وہ رپورٹ کرتے رہیں گے. اور وہ ایک ایگزیکٹ رپورٹ آپ بیٹھ کے بھی اپنے آفس میں بھی بیٹھ کے جو CEOs ہیں یا جو چیئرمین ہیں جو مانیٹر کرنے والے ڈائریکٹرز ہیں وہ وہاں سے بھی مانیٹر کر سکیں گے کہ اس کی گروتھ کس طرح سے ہو رہی ہے اور اس میں جو ہم نے چیزیں انسٹال کر رہے ہیں اس کا کیا رسپانس ہے. یہ بتائیے کہ درخت آپ نے بتایا کہ جو فروٹ آرچرڈ مطلب وہ ہوگا اس کا فروٹ کے مطلب بھی ہوں گے, یہ بھی واقعی ٹیکنیک کے اوپر لگائے جائیں گے بڑے بڑے درخت یا چھوٹے درخت ہیں؟ مطلب یہ ایکچولی پہلی چیز ہے کہ سارے کے سارے انڈیجنس ٹریز ہوں گے. انڈیجنس یہاں صرف جو ایک ہوگا نا بوٹینیکل گارڈن, کیونکہ وہ اسٹڈی کے لیے ہوتا ہے, اس کے اندر ڈفرینٹ کائنڈس کے درخت ہو سکتے ہیں تاکہ لوگوں کو اسٹڈی پرپز کے لیے کہ یہ درخت مری ٹھنڈے علاقے کا ہے, یہ گرم علاقے کا ہے. وہاں پہ تو جو بوٹینیکل گارڈن ہے وہاں پہ کوشش ہوگی کہ تمام ٹائپس کے درخت ہوں, وہ ایک اسٹڈی پرپز کے لیے ہوگا. لیکن جو باقی
باقی چیزیں ہیں وہاں سارے کے سارے دیسی درخت ہوں گے، لیکن اس کے اندر نیچرل لگایا جائے گا، جو نیچرل ٹریز کا، کیونکہ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ دریا کے کنارے کے اوپر ہے اور یہ ایک اچھا ایریا ہے، کیونکہ اگر آپ نیچرل ابھی بھی جا کے گوگل پہ بھی اسٹڈی کریں تو وہاں پہ خیر پہلے تو بہت بڑا جنگل ہوا کرتا تھا، اب آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے انسانوں نے جس طرح سے ماحول دشمنی ہم نے اختیار کی ہوئی تھی ماضی میں، تو اب وہ بہت کم رہ گیا ہوا ہے، تو وہ آلریڈی ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ آلریڈی جگہ جو ہے ٹریز کی گروتھ کے لیے بڑی فیزیبل اور سوٹیبل ہے۔ گیلانی صاحب ایک تو یہ بتائیے گا، کیونکہ ہم نے کے پی میں بھی اس کئی پروجیکٹس دیکھے ہیں، کچھ ایسے علاقے جو میرے علاقے وہاں پہ جنگلات کچھ جگہوں میں ایسے کاٹ دیے گئے، لیکن دوبارہ جب خان صاحب کی حکومت آئی تو وہاں پہ پراپر اب دوبارہ سیٹ اپ وہی جنگلات دوبارہ وہاں پہ ہم نے زیادہ دیکھے ہیں، جو ویران تھی جگہ وہاں پہ جنگلات زیادہ تر درخت لگانے کے بعد بڑا خوبصورت سا ماحول بن گیا ہے، لیکن کچھ ایسی جگہ جہاں پہ جنگلات ہیں لیکن اس کی کٹائی کا جو سلسلہ اس مافیا کو ابھی تک روکا نہیں گیا۔ اب کیا اس کے لیے ایک تو یہ بتائیے کہ وقت جو ہے کتنا ہوگا اس کو جنگل کو اسمارٹ جنگل کمپلیٹ کرنے کے لیے، اور دوسری بات یہ کہ کیا سیکیورٹی وغیرہ کے لیے کیا انتظامات ہوں گے اس کے؟ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کیونکہ یہ ریور سائڈ ہے، اس کی ایک سائڈ تو ریور سے آلریڈی پروٹیکٹڈ ہوگی کیونکہ ریور کیچ ہوگا، اور پورے کا پورا جتنا بھی ریور ہے وہ سارے کا سارا 46 کلومیٹر تک ریور کی پراپر لائننگ کی جا رہی ہے، ایک بڑی لائننگ، جس طرح سے آپ کا ایک ڈیولپڈ سٹی کے اندر ایک پراپر لائن ہے۔ ابھی تو کیونکہ دریا اوپن ہے، کبھی رائٹ ہو جاتا ہے کبھی لیفٹ ہو جاتا ہے، تو اس کی ایک پراپر لائن ہوگی، ایک تو ادھر سے وہ اس کی پروٹیکشن ہوگی، دوسری سائڈ پہ بھی پروٹیکٹڈ ہوگا، اور یہ روڈا جو ہے جو پاکستان کا میں سمجھتا ہوں ایک میگا پروجیکٹ ہے اور دنیا کا ایک ون آف دا بیسٹ سٹی جس کو پلان کر رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب، یہ اس کا ایک حصہ ہوگا، تو ڈیفینیٹلی اس کے اندر اس کی پروٹیکشن کے اوپر کام ہوگا، کیونکہ یہ اس کا مین فیچر ہے۔ جو روڈا ہے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ لاہور کے لیے لنگز کا کام کرے گا، ایکو فرینڈلی سٹی ہوگا، تو جب ہمارا ٹارگٹ ہے، تھیم لائن یہ ہے، اور پرائم منسٹر کا ویژن یہ ہے کہ ہم نے شروع کرنا ہے اپنے انوائرمنٹ کو سیو کرتے ہوئے، تو ڈیفینیٹلی اس کی پروٹیکشن کی جائے گی۔ اگر سینسرز لگا رہے ہیں، کے پی میں آپ نے دیکھا بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی، کچھ ایریاز میں ظاہر پرابلمز ہوئی، لیکن وہاں پہ سینسرز نہیں تھے، یہ سینسر جو ہے امیڈیٹلی کسی بھی قسم کی جو موومنٹ ہے وہاں پہ اس کو رپورٹ کرتے چلے جائیں گے، اور جب رپورٹنگ آپ کی اچھی ہو جائے گی پھر آپ اس کے اوپر ایکشن بھی آپ بہتر کر سکیں گے۔ اچھا، آغاز تو اس کا ہو چکا ہے، یہ جو پروجیکٹ ہے کتنے عرصے میں کمپلیٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں یہ پروجیکٹ ہے کیونکہ اس میں ایگزیکٹ جو ہے میرا خیال ہے آئندہ 2-3 سالوں کے اندر، کیونکہ ٹریز جب آپ لگاتے ہیں اس کی گروتھ کو بھی جو نیچرل گروتھ اس نے اچیو کرنی ہوتی ہے، یوزلی 3 ایئرس ایک نارمل ٹریز کو لگتے ہیں، بہت سارے درخت ہیں 1 سال میں بھی بڑے ہو جاتے ہیں، لیکن جو آن ایوریج کہا جاتا ہے جو ہمارے دیسی درخت ہیں وہ 3 سال تک اپنا وہ اسٹرینتھ پوری کرتے ہیں، اپنے وہ پہنچتے ہیں، پوری ہائٹ پہ پہنچتے ہیں، تو آئی بلیو کہ 3 to 4 ایئرس اس کی یہ پورا ایک پراپر 3-4 سال میں آپ امید کرتے ہیں کہ ہم لوگ جائیں گے وہاں پہ اور پگ ڈنڈیوں پہ سے ہوتے ہوئے اندر جنگل میں؟ ایگزیکٹلی بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ میں نے بتایا کہ یہ اسی لیے اس کو کہا کہ ڈیزائن ہی ایسے کیا گیا ہے کہ یہ ایک آپ کا ریکریشنل سائٹ ہوگی، ایک روڈا جو ریور اربن ڈیولپمنٹ سٹی ہے، اس کے اندر بہت ساری اور چیزیں بھی ہیں، لیکن یہ اس کے اندر 1 کروڑ درخت لگ رہے ہیں، 1 کروڑ درخت لگے گا اس کے اندر، اور وہ 1 کروڑ درختوں کی مانیٹرنگ جو ہے وہ سینسرز کے ساتھ اس کی مانیٹرنگ ہوگی، اور ایم او یو سائن ہو چکا ہے، اور میں نے بتایا نا کہ دیکھیں کمپنی جو جس کے ساتھ ایم او یو سائن کیا ہے یہ اس کی اپنی بھی ریپوٹیشن سٹیک پہ ہوگی نا، کہ وہ ان کا یہ پروجیکٹ ہے، پاکستان میں پہلا پروجیکٹ ہے، کس طرح سے کرتے ہیں، تو یہ دونوں طرف سے بڑا پرو ایکٹیو انوائرمنٹ ہوگا، پرو ایکٹیولی کام کریں گے، اور آئی بلیو کہ یہ ایک بڑا سکسیسفل اور کامیاب بالکل سکسیسفل اور کامیاب پروجیکٹ جو ہے اگلے 3 سے 4 سال میں ہم اس کو دیکھ بھی سکیں گے۔ سید یاسر گیلانی صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود رہیں گے، ابھی ہم پروجیکٹ شامل کریں گے، ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ گڈ مارننگ پبلک۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ اسمارٹ سینسرز کی مدد سے پاکستان کے پہلے اسمارٹ جنگل کا آغاز کیا جا چکا ہے۔ یہ جو پروجیکٹ ہے اگلے 3 سے 4 سال میں مکمل ہو جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ روز اس کا افتتاح کیا تھا، اور ہواوے جو ٹیکنالوجی کمپنی ہے، موبائل کمپنی ہے، وہ اس میں اسمارٹ پارٹنر کے طور پر کام سر انجام دے گی۔ پراپر طریقے سے جو درخت ہیں ان کی مانیٹرنگ کی جائے گی، 1 کروڑ کے قریب جو درخت ہیں وہ لگائے جائیں گے۔ ہمارے ساتھ سید یاسر گیلانی صاحب موجود ہیں۔ یاسر صاحب، ہم نے بات کر لی کہ یہ جو جنگل ہے یہ ریکریشنل ایکٹیویٹی کے طور پر بھی کام کرے گا، انسانوں کے لیے، جانوروں کو سازگار ماحول فراہم کر لے گا۔ معیشت اور روزگار کی طرف آ جاتے ہیں، کتنے مواقع اس سے پیدا ہوں گے روزگار کے؟ معیشت کس طرح سے مستحکم ہوگی اس پروجیکٹ کے؟ دیکھیے معیشت سے زیادہ بہتر، مجھے اگر آپ اجازت دیں تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر آپ کی جو ہیومن لائف ہے وہ اگر آپ کی صحت مند ہوگی، ان کی پرفارمنس بہت بہتر ہوگی۔ اگر پرفارمنس وہ بہتر کریں گے تو آپ کا تمام کی تمام ایکٹیویٹی
अपॉर्चुनिटीज़, मैशियत क्या, आपकी खेलों की परफॉर्मेंस, आपकी मेंटल परफॉर्मेंस, आपकी पढ़ाई, आपकी लिखाई, आप एक बेटर लेवल पे जाके परफॉर्मेंस लेवल आपका ओवरऑल इंक्रीज़ कर जाएगा। मैं एक फिगर देना चाहता हूँ कि 1997 में जो मरदमशुमारी होती है, लाहौर शहर की आबादी तकरीबन 50 लाख से ऊपर है, 53 से 56 लाख के करीब रिपोर्टेड है। और जब 20 साल बाद मरदमशुमारी होती है 2017 में, तो ये आबादी चली जाती है आपकी 1 करोड़ 16 लाख, डबल ऑलमोस्ट हो गई। मीनवाइल क्या हुआ कि जो आपका ग्रीन एरिया पहले बहुत बड़ा था, शहर क्योंकि फैल गया, कंक्रीट फैल गया, रोड्स और घर फैल गए, तो ग्रीन एरिया आपका कम हो गया, 60% रिड्यूस हो गया। उसके बाद मोटरसाइकिल्स, गाड़ियाँ, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सारी चीज़ें बढ़ गई, तो एक ड्रास्टिक चेंज आ गया, जो स्मोक हो गई, दुनिया के अलूदा शहरों में शुमार होना शुरू हो गया। और दरख्त कहा जाता है कि ये कुदरत के फेफड़े हैं, वो कुदरत के फेफड़े जब रिड्यूस होते चले गए। गिलानी साहब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जब इफ्तिताह कर रहे थे तो उनका ये भी कहना था कि मैंने लाहौर को तबाह होते हुए देखा, कभी ये भी खूबसूरत जंगलात हुआ करते थे, दरख्त हुआ करते थे। अब आपको क्या लगता है कि इस जंगल के आबाद होने के बाद ये जो पूरा इलाका है, पूरा खिता है, लाहौर के करीब जो अगर हम बात करें आस पास के इलाके, कितना जो माहौलियाती आलूदगी है उस पर कितना काबू पाया जा सकेगा इस जंगल के बाद? मैं आपको एक स्टडी, जो अर्बन हमारा डिपार्टमेंट है उसने एक स्टडी बनाई थी कि आलमोस्ट लाहौर शहर को इको बैलेंस करने के लिए 70 से 80 लाख अगर दरख्त हम दें तो ये इको बैलेंस होता है, जो हम शॉर्टफॉल जा रहे हैं। तो ये क्योंकि लाहौर के बिल्कुल एक एज के ऊपर है, चूंग के बिल्कुल बैक साइड से दरिया के पास है, तो 1 करोड़ ट्रीज हम यहाँ पे लगाने जा रहे हैं। इसके अलावा जब हमने मियावाकी ट्रीज का सिलसिला शुरू किया था, जो छोटी पॉकेट्स हैं, क्योंकि अर्बन एरियाज में बहुत छोटी जगह थी, वहाँ पे भी हमने वर्ल्ड लार्जेस्ट फॉरेस्ट भी लगाया और 50 और भी लगा रहे हैं। तो आई बिलीव कि ये अगले 2-3 सालों के अंदर जो एक इंटरनेशनली इको बैलेंस रिक्वायर्ड होता है वो हम उसको अचीव कर लेंगे। तो ये सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ थी कि आप वो वाला एनवायरनमेंट दें अपने लोगों को। पानी पिए बगैर कुछ घंटे गुजार सकते हैं, खाना खाए बगैर ज़्यादा दिन गुजार सकते हैं, लेकिन सांस लिए बगैर हम ज़्यादा देर नहीं गुजार सकते। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यही थी कि जो हवा है वो साफ़ हो। तो ये क्योंकि कुदरत के फेफड़े हैं, तो मैं समझता हूँ कि जो एक बहुत बड़े कामों में से, और जहाँ से मैं भी सेटिस्फेक्शन मुझे भी होती है कि हम ये वाला जो काम कर रहे हैं, तो आई बिलीव कि अगले 2-3 सालों के अंदर लाहौर में जो रिक्वायर्ड इको बैलेंस है, एक एनवायरनमेंट का जो बैलेंस है, वो हम अचीव कर लेंगे। ये बताइए कि मियावाकी के एक फॉरेस्ट आपका आ गया, एक अब ये आ गया, एक तो कितने ज़्यादा मियावाकी और लगाने जा रहे हैं? क्योंकि मुझे ये मालूम है कि शायद कुछ और भी प्लान किए हुए हैं। हमने जी हमने 53 मियावाकीज लगाए थे। पहले फेज में 51 लगाए थे। जब प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे पास मौसम बहार में आए थे, उन्होंने टारगेट दिया कि आप ये लगाएं। हमने उसमें ये होता है कि आप 1 कनाल पे भी लगा सकते हैं, 2 कनाल, 4 कनाल, क्योंकि और जैसे हमने शादबान मार्केट में लगाया है, लिबर्टी मार्केट राउंड अबाउट के अंदर लगाया है, तो वो आप छोटी जगहों पे जहाँ पे आपको चैलेंजिंग एनवायरनमेंट है, ये यहाँ पे भी मियावाकी हो जाता है, तो वहाँ पे हमने लगाया, जब बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिले। फिर हमने वो जो सगिया के किनारे के ऊपर शादरा पे लगाया था, जो 100 कनाल के ऊपर था, वो दुनिया का सबसे बड़ा था, वो फिर हमने बड़ी जगह देखी हैं। तो 53 इस वक्त तक लग चुके हैं लाहौर शहर में। अभी हमारा ये टारगेट है कि साल के अंदर हम 50 और लगाएंगे, 50 और लगाने का प्लान करें। ये कहाँ पे है 50 और जो है जो एग्जिस्टिंग है, ये पूरे अक्रॉस द लाहौर है, जहाँ कहीं हमारा कंट्रोल्ड एरिया है, पानी है, फेंस है, पीएचए का कंट्रोल्ड एरिया है। क्योंकि अगर आप रैंडमली लगाएंगे तो वही वाली बात जो हरमीत अभी कर रहे थे कि फिर लोग उसको बैलेंस नहीं रहेगा, उसको तबाह कर देंगे, ख़राब हो जाएगा। हम अपने कंट्रोल्ड एरियाज़ में, कंट्रोल्ड एरियाज़ का मतलब पानी हमारा, माली और फेंस सम हो, कहीं जंगला है, कहीं बाढ़ है, कहीं हमारे पार्क के अंदर है, तो कंट्रोल्ड एरियाज हम लगा रहे हैं। देखिए ना, आप गुजरावाला में जो खबर आई थी कि गुजरावाला में पता नहीं कितने हजार पौधे लग गए, 56,000 शायद, और अगले दिन 52,000, अगले दिन पता चला किसी ने उखाड़ दिए। मतलब वो दैट्स सो अनफॉर्चुनेट, ये भी आपको पता है, एक बड़ी अनफॉर्चुनेट। दैट्स व्हाई मैं ये कह रहा हूँ कि हम पीएचए अपना एडमिनिस्ट्रेड एरियाज में लगाएंगे, यानी जो एरियाज ऑलरेडी हमारे पास हैं वो, और जिन एरियाज के ऊपर हम जंगल की हम बात कर रहे हैं। अभी तो चले लाहौर शेखुपुरा में इसका आगाज हुआ है, मजीद किन किन शहरों में इसका दायरा कार जो है? प्राइम मिनिस्टर साहब ने खाली कहा कि हम इसको स्टार्ट करके इंशाल्लाह बहुत सारी जगहों पे इसको दोबारा टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करते हुए, ताकि वो जो भी पहले भी बात की है कि दरख्त लगाना एक काम है, उसके बाद उसके सर्वाइवल तक, निगहदाश्त तक कम से कम 3 साल तक उसकी निगहदाश्त करना पड़ती है, 3 से 4 साल तक। उसके बाद फिर वो सेल्फ सस्टेनेबल हो जाता है, अपना उसका सिस्टम बन जाता है। तो वो टेक्नोलॉजी बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो टेक्नोलॉजी का इंट्रोडक्शन प्राइम मिनिस्टर साहब ने जैसे कल कहा कि वो बाकी इन जगहों पर भी इंशाल्लाह उसको इंस्टॉल करें। वो देखो ना, बाकी शहरों के मुकाबले में अगर हम देखें, जैसे कराची में है, आपको पता चलता है एक सीमेंट का शहर बन गया है, मतलब दरख्त कोई है कोई नहीं। यहाँ पे लाहौर में कम से कम ये था कि हमारे अपने बचपन में मुझे याद है बाग ही बाग होते थे, परिंदे होते थे, सांस लेना इतना अच्छा लगता था। अब ये है कि
एनवायरमेंटल पोल्यूशन इतना ज़्यादा हो गया है, जैसे गिलानी साहब कह रहे हैं, मतलब सांस लेना दुश्वार हो रहा है, तो उम्मीद यही की जाती है कि सांस लेना आसान होगा, बेहतर दरख्त निकलेंगे, बेहतर दरख्त आएंगे और फिर इको बैलेंस होगा। और सबसे बात यह है कि इंडिजिनस यहाँ की अपनी लोकल स्पीशी होगी, तो परिंदा भी यहाँ का अपना है। हम जो सुबह मॉर्निंग शो में आप भी जब अक्सर आते हैं तो पहले वक्तों में आप देखें सुबह एक बड़ा अच्छा सुहाना सा एक एनवायरनमेंट होता था, परिंदों की आवाज़ होती थी, एक रिफ्रेशिंग एनवायरनमेंट होता था। तो आजकल तो फिर वो गाड़ियाँ, ट्रैफिक, धुआं, तो आई बिलीव तो टैगलाइन ये है कि हम लाहौर शहर को परिंदों की चहचहाट वापस अचीव कर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद यासिर गिलानी साहब हमारे साथ शो में मौजूद हैं। शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। गुड मॉर्निंग पब्लिक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, हम नोट करते हैं कि सोशल मीडिया पर बहुत सा कंटेंट जो है वो बच्चों की एक्सप्लॉयटेशन से मुतालिक शेयर किया जाता है। डिफरेंट सोशल मीडिया ऐप्स पर ये जो मवाद है वो शेयर किया जाता है, इसकी रोकथाम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस हवाले से हाल ही में एक रिसर्च भी की गई जिसमें 150 लोगों ने पार्टिसिपेट किया, जिनके कुछ कंटेंट का एनालिसिस किया गया और ये देखा गया कि जो 75% इसमें से लोग थे जो एक्सप्लॉयटेशन से मुतालिक जो कंटेंट शेयर करते थे, उनका इरादा ये नहीं था कि बच्चों को किसी भी किस्म का नुकसान पहुंचाया जाए। सिर्फ वो बच्चों के जो डिफरेंट बिहेवियर्स होते हैं, गुस्सा या और किसी किस्म के बिहेवियर्स, उनके एनालिसिस के लिए वो ऐसा कंटेंट जो थे वो शेयर कर रहे थे। इस तरह के कंटेंट को शेयर करने से रोकने के लिए अभी हाल ही में कोलैबोरेशन के साथ ज़िंदगी ट्रस्ट, ये एक वो ट्रस्ट है जो बच्चों की हिफाजत के लिए काम करती है। इस ट्रस्ट ने और फेसबुक ने कोलैबोरेशन के साथ एक कैंपेन लॉन्च की है ताकि इस किस्म के मवाद को सोशल मीडिया पर शेयर होने से रोका जा सके। ये कैंपेन किस तरह से काम करेगी, हमारे साथ इस वक्त मौजूद है जिंदगी ट्रस्ट की सीईओ डॉक्टर हमीदा सियानी साहिबा। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू द शो। सबसे पहले ये फरमाइएगा, जो आप के ट्रस्ट ने कोलैबोरेशन के साथ, फेसबुक कोलैबोरेशन के साथ कैंपेन लॉन्च की है, इसके दीगर मकासद क्या है, किस तरह से आप लोग अपने टारगेट्स को अचीव करेंगे, किस तरह से जो बच्चों के एक्सप्लॉयटेशन से मुतालिक जो कंटेंट है उसको सोशल मीडिया पर शेयर होने से रोका जा सकेगा? Assalamualaikum. First of all, thank you very much for having me on your show. जिंदगी ट्रस्ट पिछले तकरीबन 15 साल से गवर्नमेंट स्कूल रिफॉर्म पे काम कर रहा है और उसमें 10 साल से हम जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन के मुख्तलिफ इंडेवर्स के ऊपर काम कर रहे हैं, जिसके अंदर कॉर्पोरल पनिशमेंट बैन करवाना, लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन को करिकुलम का पार्ट बनाना, इन सब चीज़ों के लिए हम एडवोकेसी करते हैं गवर्नमेंट के साथ। एक और चीज़ जो बहुत रिसेंटली हुई वो ये थी कि हमने सिंध पुलिस के साथ कोलैबोरेशन में एक एक्शन डायलॉग अरेंज किया था, जहाँ पे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स जो चाइल्ड प्रोटेक्शन से पे काम करते हैं, सिंध पुलिस और इसके अलावा NGOs और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस एक प्लेटफॉर्म पे आई और हमने बात की कि हम किस तरह से अपने बच्चों को सेक्सुअल अब्यूज़ से बचा सकते हैं। अब आजकल के दौर में हमें सभी को मालूम है कि विद इंक्रीज्ड अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट एंड एक्सेस टू सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, इस तरह का मटेरियल जो कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ से रिलेटेड है वो बहुत वाइडली शेयर होता है। तो इस लिहाज से हमें ये ज़रूरी लगता है कि बच्चों को सिर्फ फिज़िकल स्पेसेस में प्रोटेक्शन की नहीं बल्कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। और फेसबुक के साथ जो हमारी पार्टनरशिप है वो इसी का हिस्सा है, इसी इंडेवर का हिस्सा है कि हम अपने बच्चों को सेफ जगहें प्रोवाइड करना चाहते हैं, चाहे वो फिज़िकल स्पेसेस में हो, चाहे वो फिर साइबर स्पेस में हो। सो इस पार्टनरशिप के जो है वो जो मेन मकसद ये है कि आप अवेयरनेस क्रिएट करें। आपने भी जैसे मेंशन किया कि लोग जो इस तरह का मटेरियल होता है, चाहे वो इमेजेस हैं, चाहे वो वीडियोस हैं, वो शेयर करते हैं और वो इसलिए नहीं शेयर करते कि वो इसमें कोई अच्छी बात है, बट वही बात है कि उनको गुस्सा आता है और वो चाहते हैं कि जो मुजरिम हैं उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए और वो हायर अथॉरिटीज़ को या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को इस चीज़ के बारे में आगाह करना चाहते हैं कि ये चीज़ें हो रही हैं और उसको अवॉइड किया जाए। हाउएवर इसमें जो है वो प्रॉब्लम ये है कि ये सबसे पहले तो ये इलीगल है इस तरह के मटेरियल को शेयर करना। दूसरी चीज़ ये है कि आप बच्चे की जो प्राइवेसी है उसको आप इन्वेड कर रहे हैं
اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو بھی سروائیور ہے وہ بچہ یا دوسرے سروائیورز ہیں جو خدا نخواستہ اس طرح کے ٹراما سے گزرے ہیں اپنی زندگی میں، ان کے لیے یہ جو ہے وہ ٹریگرنگ ہوتا ہے. اور اس طرح کی چیزیں شاید ہم سبھی کو معلوم ہے کہ یہ چیزیں ویڈیوز یا امیجز جو ہیں وہ فار ایور رہتی ہیں پھر انٹرنیٹ پہ، اور جب بھی کوئی اس کو دیکھے گا تو اس کے لیے ایک ٹراما ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، یہاں پر میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جس طرح سے آپ بات کر رہی ہیں تمام چیزیں جو ہیں وہ انلیگل ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو سوشل میڈیا ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں، فیس بک ہو جائے، ٹویٹر ہو جائے، چیزیں بہت تیزی کے ساتھ، انفارمیشن بہت تیزی کے ساتھ، ویڈیوز بہت تیزی کے ساتھ آگے ٹریول کرتی ہیں، شیئرنگ بہت زیادہ ہوتی ہے. جب ایک بندے نے اس طرح کی ویڈیو یا کوئی بھی امیج یا کوئی بھی پوسٹ لگا دی، روکا کیسے جائے گا؟ روکنے کے لیے یہ جو کیمپین ہے آپ کی کس طرح سے کام کرے گی؟ اور اگر کوئی شیئر کرتا ہے تو اس کے لیے پھر کیا پنشمنٹ کیا ہوگی؟ دیکھیں، یہ جو کیمپین ہے ہماری، یا یہ جو ہمارا کولیبریشن ہے فیس بک کے ساتھ، اس کے دو بڑے ایلیمنٹس ہیں. ایک تو اویئرنیس ہے، اور پھر دیکھنا کہ ہمارے پاس لاز وغیرہ کیا موجود ہیں جو کہ چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے ہم جن کو ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں. تو جو اویئرنیس والی بات ہے، وہاں پہ ہم جو بھی لوگ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں، دے کم اکراس وتھ سچ کنٹینٹ، چاہے امیجز ہوں یا ویڈیوز ہوں، تو رادر دین شیئرنگ دے شوڈ رپورٹ اٹ ٹو فیس بک. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے انہوں نے فیس بک نے ایک کیمپین لانچ کی ہے، رپورٹ ڈونٹ شیئر، جو کہ ہم اپنی پلیٹ فارم سے، زندگی ٹرسٹ کے پلیٹ فارم سے اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. اس کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ ہم خود اپنے پلیٹ فارم سے، زندگی ٹرسٹ خود ایک کیمپین کرے گا ٹو کریٹ اویئرنیس امنگس ماسز کہ بھئی آپ اگر اس طرح کا کنٹینٹ آپ دیکھتے ہیں تو پلیز اس کو رپورٹ کریں، شیئر نہ کریں. اور اس کو رپورٹ کرنے کے میکینزمز کیا کیا ہو سکتے ہیں. سو پہلا تو یہی ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ فیس بک کو رپورٹ کریں، تاکہ فیس بک وہ سارا کنٹینٹ جو ہے اپنے پلیٹ فارم سے ہٹا سکے، اس کو ریموو کر سکے. اور اس کا جو دوسرا مقصد جو میں نے آپ سے کہا کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو ہم انگیج کریں، ان سے معلوم کریں کہ جو ہمارے جو اس وقت جو ریگولیشنز ہیں، جو لیگل فریم ورک ہے، وہ کس طرح سے بچوں کی پروٹیکشن کے لیے کام کر رہا ہے، اور جو پرپیٹرز ہیں، کلپریٹس ہیں، مجرم ہیں، ان کے خلاف ایکشن کس طرح سے لیا جا رہا ہے. سو جو سیکنڈ پارٹ ہے اس میں پالیسی ڈائلاگز ہوں گے، ویئر وی آر گوئنگ ٹو برنگ different law enforcement agencies, once again سندھ پولیس ہے یا FIA ہے، ان کو ہم لے کر آئیں گے اس پلیٹ فارم پہ، دوسرے NGOs کو، سول سوسائٹی آرگنائزیشنز جو اسی طرح کے انڈیورز پہ کام کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، اگر ہم بات کریں اسی کے حوالے سے، ایک اچھا اقدام آپ لوگوں نے مل کر اٹھایا، اور ہونا بھی چاہیے کیونکہ بچوں کا استحصال روکنا ہے تو سب کو میدان میں آنا ہوگا. لیکن کیا سائبر نے کوئی ایسی پالیسی بنائی ہے یا اس کے ساتھ بھی بات چیت چل رہی ہے کہ یہ جو استحصال ہے بچوں کا فیس بک یا سوشل میڈیا کے ذریعے روکا جائے؟ جی دیکھیں، چائلڈ پروٹیکشن اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہ تو ایک براڈ ٹرم ہے، چاہے پھر وہ کہیں پر بھی ہو رہا ہو، فزیکل سپیسز میں ہو رہا ہو یا سائبر سپیس میں ہو رہا ہو. آئی ایم شیور کہ ہماری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں اس کے لیے کام کرتی ہیں، اور فیس بک بھی جو ہے وہ اس کو انشور کرتا ہے کہ جب اس طرح کے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں تو وہ جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہوتی ہیں کسی بھی ملک میں، ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ اس طرح کے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. ایکشن بھی ہوتا ہے. However, یہ بہت کلیئر نہیں ہے کہ جو ایکشن لیا جاتا ہے وہ کتنا فروٹفل ہوتا ہے اور ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں. سو یہی ہم جاننا چاہ رہے ہیں، لوگوں کو انفارم کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں کہ آپ کے پاس کیا میکینزمز اویلیبل ہیں، کیا پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں جس کے تھرو آپ رپورٹنگ کر سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر ہم دیکھیں کہ جس طرح خواتین کے حوالے سے جو کیسز آ رہے ہیں تو سوشل میڈیا پہ ویڈیو آ جاتی ہے اور اس کے خلاف کارروائی بھی ہوتی ہے، تو کیا آپ کا ٹرسٹ جو ہے فیس بک کے ساتھ مل کر، جو خاص کر اگر میں سندھ کی بات کروں تو وہاں پہ وڈیرا سسٹم ہے، وہاں بچوں کو آج بھی اسی طرح استحصال کیا جاتا ہے، یا گھر میں جو بچے ہیں ان کا بھی جنسی استحصال یا ان پہ جو زیادتیاں ہوتی ہیں یا ان کی مار پٹائی کے جو کیسز ہیں وہ بھی سامنے آتے ہیں، تو اس طرح کوئی اویئرنیس کی کمپین آپ لوگ لانچ کر رہے ہو جس سے بچے جو ہیں ان میں بھی اویئرنیس ہوئے کہ وہ بھی اپنی آواز جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے بلند کرے جو ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہیں؟ جی دیکھیں، میں نے جیسے مینشن کیا کہ ہم گورنمنٹ اسکول ریفارمز پہ کام کر رہے ہیں، تو ہم وہاں پر ایک پروگرام آفر کرتے ہیں اپنے بچوں کے لیے جس کو ہم کہتے ہیں لائف سکلز بیسڈ ایجوکیشن. اس پروگرام میں بہت ساری چیزیں ہیں، بٹ جو اس کا جو مین فوکس ہے وہ یہ ہے کہ ہم بچوں کو ٹرین کریں، ان کو اویئر کریں کہ
چائلڈ سیکشول ابیوز کو کیسے آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے, ان کو پریونٹ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے, اور اگر ان کو رپورٹ کرنا ہے تو وہ کون سے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس وہ جا کے اس کو رپورٹ کریں گے. سو یہ اور اسی لیے ہمیں یہ بہت امپورٹنٹ لگتا ہے کہ لائف اسکلز بیسڈ ایجوکیشن کو جو ہے وہ کریکولم کے اندر انٹیگریٹڈ ہونا چاہیے, تاکہ ہر بچے کے پاس اس طرح کا ایکسیس اویلیبل ہو سمجھنے کے لیے کہ کبھی کبھار بچوں کو نہیں پتہ چلتا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تاکہ ان کو پتہ ہو کہ ہم ان کو اویئر کر سکیں کہ کیا ہو رہا ہے. اسی طرح ہم پیرنٹس کو بھی آن بورڈ لاتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ٹیچرز ہماری جو ہیں وہ ٹرین ٹیچرز ہیں LSB پروگرام کو ڈیلیور کرنے کے لیے. تو اور پھر یہ ٹیچرز جو ہیں وہ دوسرے گورنمنٹ اسکولز میں بھی جاتی ہیں اس چیزوں کے بارے میں ان چیزوں کے بارے میں بات کرنے کے لیے. سو ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہم اویئرنیس کریٹ کریں, کمیونٹی کو بھی آن بورڈ لائیں, ٹیچرز کو بھی آن بورڈ لائیں, اور سب سے بڑی بات یہ کہ بچوں کو اویئر کریں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ بہت سا مواد جو ہے وہ باہر کے ملکوں سے آ رہا ہوتا ہے, جیسے حرمیت نے بھی ابھی ذکر کیا مطلب اس کا, تو اب اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے گا؟ کیا آپ انٹرنیشنل لیول کے اوپر کام کر رہے ہوں گے, دوسرے ملکوں کے ساتھ بھی کولیبریشن ہو رہی ہوگی, یا فیس بک کو کہا جائے گا کہ ہر جگہ پہ جہاں سے ہو رہا ہے وہاں سے اس کو روکا جائے, یا یہ صرف پاکستان کے لیے بھی کیمپین ہے آپ کی؟ جی, اس وقت تو صرف پاکستان کے لیے ہے, اور اگر یہ بھی ہم کر پائے تو بہت اچھی بات ہوگی. انٹرنیشنلی آئی تھنک فیس بک کے پاس آلریڈی ارینجمنٹ موجود ہے جہاں پہ وہ ڈفرینٹ آرگنائزیشنس کے ساتھ کام کرتے ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ بہت کلوزلی کام کرتے ہیں, اور ان چیزوں کو پھر سرکموینٹ کیا جاتا ہے وہاں سے. ٹھیک ہے, اس کیمپین پر کام کا آغاز ہو چکا ہے یا ابھی ہونا ہے؟ کام کا آغاز ہو چکا ہے. پہلی ہماری جو کیمپین ہے, جو فیس بک نے کیمپین بنائی ہے, رپورٹ ڈونٹ شیئر, وہ آلریڈی اس کا پبلک سروس میسج آ چکا ہے جو ہم نے اپنے پلیٹ فارم سے لانچ کیا ہے. اس کا سیکنڈ فیز جو ہے وہ ہماری طرف سے کیمپین ہے جو کہ انشاءاللہ جلدی لانچ کی جائے گی, اور پھر اس کا فالو اپ جو ہے وہ پالیسی ڈائلاگز ہیں جو کہ اگلے 1-8 مہینے کے اندر شروع ہوں گے. پہلے فیز کے بعد آپ نے مانیٹرنگ وغیرہ کچھ کر کے دیکھی ہے کہ کیا رزلٹ نکلے ہیں, کتنے لوگوں تک اویئرنیس کا جو شعور آپ دینا چاہ رہی ہیں وہ پہنچا ہے, کتنے بچوں تک, کتنے لوگوں تک, اور اب سیکنڈ فیز میں کیا ٹارگٹ رکھا ہوا ہے؟ دیکھیں آف کورس یہ جو ابھی جو کیمپین لانچ ہوئی ہے بہت ریسنٹ ہے, ابھی پچھلے ہفتے میں ہی لانچ ہوئی ہے. سو آف کورس اس کے ریزلٹس دیکھے جائیں گے کہ کہ پوسٹ کے ساتھ کتنے لوگوں نے انگیج کیا ہے, کتنے لوگوں نے اس کو دیکھا ہے, اور کتنی دفعہ شیئر ہوئی ہے. سو آف کورس یہ سارے میکینزمز ہوتے ہیں جس سے آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پبلک انگیجمنٹ کس طرح کی ہے. اور جب ہمارے یہ ہوگا تو ہم بالکل کوشش کریں گے, جب ہماری کیمپین لانچ ہوگی جس کو فیس بک سپورٹ کرے گا, ہم بالکل کوشش کریں گے کہ میکسیمم نمبر آف لوگ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, یہاں پر آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی, ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم کوئی بھی سوشل میڈیا ایپ, فیس بک یوز کر رہے ہوں, ایون یوٹیوب وغیرہ کوئی بھی, تو ہمارے سامنے کچھ ایڈورٹیزمنٹس ایسے آ جاتے ہیں جن کو فوری طور پر سکپ کرنا پڑتا ہے. اب اکثر بچوں کے ہاتھ میں فون ہوتا ہے, اس طرح کے ایڈورٹیزمنٹ کو فلٹر کرنے کے لیے آپ نے مطلب فیس بک کے مطلب جو بھی وہاں اتھارٹیز ہیں ان سے بات کی ہے کہ اس طرح کے ایڈز کو روکا جا سکے, ایڈورٹیزمنٹس کو روکا جا سکے؟ آئی تھنک دس از این آن گوئنگ ڈائلاگ, اور اس میں ایسی ساری چیزیں جو کہ ہمارے بچوں کے لیے ہارمفل ہو سکتی ہیں, اور وہ ان کے اوپر ان سے بات کی جائے گی, اور بات کی جا بھی رہی ہے. تو یہ سارا کچھ آئی تھنک یہ بہت ایک آل انکمپسنگ کائنڈ آف پارٹنرشپ ہے. تو ہم جو ایسی چیزیں ہیں وہ ہم بالکل ان کو رپورٹ کریں گے. ابھی معاملات اس کیمپین کے تحت جو ہے وہ چل رہے ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر حمیدہ سیانی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود, اور بڑا زبردست انہوں نے کام جو ہے وہ سٹارٹ کیا ہے. ابھی تو 1 مہینہ ہوا ہے جس میں صرف رپورٹ اینڈ ڈونٹ شیئر والی آپشن جو ہے وہ سامنے آئی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اب زندگی ٹرسٹ کا جو اگلا فیز جو ان پر ہے وہ کس طرح سے لانچ ہوتا ہے. لیکن کیمپین بہت اچھی ہے, کیمپین بہت اچھی ہے, اور اس پہ بہت ذرا کام ہونے والا ہے ابھی, اور بہت ذرا کام ہونا چاہیے. مطلب آپ یہ دیکھو کہ ہم تو ایڈلٹ ہیں, اس کے باوجود جس وقت ہم دیکھتے ہیں فیس بک کو یا جیسے یوٹیوب وغیرہ کا بھی ہے, جیسے بالکل تم نے صحیح مینشن کیا کہ ایڈز ایسے آ جاتے ہیں, تصویریں ایسی آ جاتی ہیں, ایون کارٹون کی شکل میں ایسی چیزیں آ جاتی ہیں. بہت سے کارٹون ایسے ہیں جو بچوں کے دیکھنے والے نہیں, گیمز ایسی ہیں جو ہیں بچوں کی, لیکن ان میں جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں یا جس طرح سے ہوتا ہے وہ بچوں کے کرنے والے نہیں ہیں. تو مطلب یہ بہت بڑے لیول کے اوپر کام ہونا چاہیے. بچوں کے شعور کو بالکل آپ چھوٹی عمر میں تباہ کر کے رکھ دیں گے, وہ کیوریوسٹی میں کہاں کے کہاں چلے جائیں گے. تو والدین کا بھی فرض ہے کہ اپنے بچوں کے ہر وقت مانیٹر کریں. یہ بہت خطرناک
فضا میں ہم چلے گئے اور ہم اپنے سراؤنڈنگز میں دیکھتے ہیں کہ بہت سی مائیں ایسی ہیں جنہوں نے اپنے ٹائم کو سیو کرنے کے لیے اپنی کسی نہ کسی ایکٹیویٹی کی وجہ سے بچوں کے ہاتھ میں خود فون پکڑائے پکڑا دیتے ہیں. اگر روزہ میں ڈاکٹر صاحب چلی گئی، لیکن اگر ہم بات کریں مجھے یاد ہے کہ 90s میں جب ہم اسکول میں پڑھتے تھے تو تب ہمارے ایک مولوی صاحب تھے، محمد فرسی ان کا نام تھا، وہ باقاعدہ مختلف شہروں میں مختلف اسکول کا وزٹ کرتے تھے اور باقاعدہ یہ کیمپین وہ چلاتے تھے کہ کیسے اپنے آپ کو بچایا جا سکے، کیسے بیڈ اور گڈ ٹچ ہے، وہ ساری چیزیں اس نے ہمیں اس وقت سکھائی تھی. اور اگر ہم دیکھیں یہ چیز اب شہزاد روئے اور یہ لوگ تو ابھی میدان میں ہیں، لیکن اس نے 90s کے دور میں یہ چیزیں چلائی تھی. حالانکہ اس کو اتنا سیریس لوگوں نے نہیں لیا، نہ حکومت نے، لیکن اس نے اپنے جیب سے. تو اسی طرح اگر یہ ٹرسٹ، جتنے بھی ٹرسٹ ہیں، یہ لوگوں کے ساتھ، یہ باقاعدہ جو ایسے لوگ ہیں جو گراؤنڈ پہ کام کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو بھی اگر یہ ساتھ لینے تو میرے خیال میں بہت سارا کام جو ہے، بہت سارا فائدہ پہنچ سکتا ہے. بچوں کو ان کو روکا جا سکتا ہے، جنسی استحصال سے روکا جا سکتا ہے. تو یہ ایک اچھا طریقہ کار ہے. اور جو فیس بک پہ آپ نے بات کی، یہ کارٹون یا ایسے دیگر جو شکلیں آ رہی ہیں، اس سے بھی کافی فائدہ ہوگا، کیونکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں ایسے ایسے کارٹون آئے ہوئے ہیں، ایسے ایسے جو اشتہارات چلتے ہیں، تو یقیناً وہ بچوں کے ذہن پہ عجیب سا اثر بھی پڑ جاتا ہے. تو یہ چیزیں ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مل کر مختلف ٹرسٹ کو جو بچوں کے حوالے سے کام کرتے ہیں ان کو مل کر کام کرنا ہوگا تاکہ یہ اویئرنیس زیادہ سے زیادہ پھیلے. بالکل ٹھیک آپ فرما رہے ہیں، بالکل ٹھیک. حرمیت نے کہا ہے کہ اس طرح کی چیزوں کی روک تھام کے لیے، اس طرح کے کارٹونز اور اس طرح کے کانٹینٹ کے سدے باب کے لیے بہت سے ابھی اقدامات لینے کی ضرورت ہے. لیکن یہ جو انیشیٹو ابھی فیس بک اور زندگی ٹرسٹ کی جانب سے لیا گیا ہے، یہ بھی بہت زبردست ہے، لیکن کام کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ابھی ہم شو میں کریں گے، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو پنجاب یونیورسٹی گجرانوالہ کیمپس کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنے کے خلاف جو احتجاج کیا جا رہا ہے اسٹوڈنٹس کی جانب سے، ٹیچرز کی جانب سے، اس پر گفتگو کریں گے. مزید کچھ موضوعات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، افغانستان میں حکومت سازی کے لیے جو کوششیں ہیں وہ جاری ہیں. پہلے تو یہ بات طالبان کی جانب سے سامنے آ رہی تھی کہ جب تک غیر ملکی افواج کا انخلاء مکمل نہیں ہو جاتا تب تک حکومت سازی سے متعلق کوئی بھی فیصلہ نہیں کیا جائے گا. لیکن ہم نے گزشتہ کچھ روز میں دیکھا کہ جو حکومت سازی کے خد و حال تھے وہ سامنے آنے لگ گئے. صوبہ خوست تھا جس کے گورنر کو مقرر کیا گیا. اس کے علاوہ کچھ اور حکومتی عہدے تھے جن پر تعیناتیاں بھی کی گئی ہیں. وزیر خزانہ رکھ لیے گئے، بالکل. انٹرنل سیکیورٹی کے حوالے سے ایڈوائزر آ گئے، بالکل. اس طرح کے مختلف عہدوں پر جو تعیناتیاں ہیں وہ کی، تعیناتی شروع ہو گئی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھیں تو ایک گروپ جو ہے، کچھ گروپ جیسے مسالتی کاؤنسل ہے، ان کے رکن عبداللہ نے طالبان کو خبردار کیا ہے کہ وہ اکیلے حکومت نہ بنائیں. اور اس طرح کے اور گروپس ہیں جو اب سر اٹھانے لگے ہیں. صورتحال پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں شو میں جوائن کر رہی ہیں سینئر تجزیہ کار ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ، تھینک یو سو مچ، ویلکم ٹو دا شو. غیر ملکیوں کی جو موجودگی ہے وہ بھی حکومت سازی میں تاخیر کی وجہ ہے. طالبان، آپ کو لگتا ہے کیا جو ڈفرینٹ گروپس اس وقت افغانستان میں موجود ہیں ان کو نمائندگی دیں گے حکومت سازی میں؟ جس طرح سے ہم صوبہ پنجشیر کی اگر بات کریں تو وہاں پر احمد مسعود ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پارٹنرشپ چاہیے حکومت میں. تو آپ کو کیا لگتا ہے جو ڈفرینٹ گروپس کو نمائندگی دی جائے گی طالبان کی جانب سے جب حکومت سازی کا مرحلہ ابھی تو سٹارٹ ہوا ہے لیکن جب مکمل ہونے والا ہوگا؟ دیکھیے، اس بات میں تو کوئی ابہام نہیں ہے کہ طالبان جو ہیں وہ پوزیشن آف پاور میں ہیں. تو جب امریکہ نے بھی یہ کہا کہ وہ ایگزٹ کی ڈیڈ لائن کو ایکسٹینڈ کرے گا 31 اگست سے، تو طالبان نے ان کو وارن کیا کہ پھر کانسیکوینسز ہوں گے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پینٹاگون نے پریزیڈنٹ بائیڈن کو ایڈوائز کیا کہ وہ وقت پر ہی وڈرال مکمل کریں، اور پریزیڈنٹ بائیڈن وقت پہ ہی وڈرال مکمل کر رہے ہیں. تو اگر طالبان اسی نیگوشیٹنگ پوزیشن پہ ہیں کہ وہ ٹرمز امریکہ کو بھی ڈکٹیٹ کر رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ افغانستان کے اندر کوئی بھی ایسا فیکشن ہے جو ان سے فورسفلی کچھ کرا سکے، بشمول اس کی طرف جو آپ نے اشارہ کیا پنجشیر میں. پنجشیر میں پہلی بات تو یہ کہ وہ جو فیکشن ہے وہ پرو غنی ہے، اور جو غنی کے لیے وہاں افغانستان میں سمجھے کوئی ایکسیپٹنس نہیں ہے. انفیکٹ ایلیمنٹ آف ہیٹریڈ ہے. اور جتنی یہ بات پھیل رہی ہے کہ وہ پیسے لے کے فرار ہوئے جو افغانستان کے پیسے تھے، جس کے حوالے سے امریکہ میں بھی بات ہو رہی ہے اور ایک خط لکھا گیا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ان کے لیے تو ہیٹریڈ بڑھے گی افغانستان میں. پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی ایکسٹرنل سپورٹ نہیں ہے، تو اب ہمارے پاس کھانے پینے کے اور اسلحے کے بھی مسئلے ہیں.
تو اس کا مطلب ہے کہ پنجشیر سے کوئی ملٹری ریزسٹنس نہیں ہو سکتی. اور انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ جی میں ہتھیار نہیں ڈالوں گا لیکن میں نیگوسیشنز کے لیے تیار ہوں. اور طالبان فلیکسیبلٹی کا اظہار کر رہے ہیں. طالبان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ انٹرنیشنل لیجیٹمیسی اور ریکگنیشن ہے, اور اس کے حصول کے لیے مجھے لگتا ہے کہ وہ حکومت سازی میں کچھ حصہ دوسرے فیکشنز کو ضرور دیں گے لیکن وہ پوزیشن آف پاور میں رہیں گے. اگر انہوں نے کوئی ایسا گورننس ماڈل ویو ڈیولپ کیا جس میں دوسروں کی ریپرزینٹیشن ہے تو ان کے لیے ریکگنیشن اور لیجیٹمیسی دونوں کا حصول آسان ہوگا. جو ان کے لیے اس وقت اہم ہے وہ اسے ایکٹیولی سیک کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے ریکگنیشن کی جہاں تک آپ نے بات کی, میں خیال میں یہ وہی ریکگنیشن ہی ہے, لیجیٹمیسی ہے جس کی بنیاد کے اوپر پریشر ان کا ہے. پھر انٹرنیشنل ڈپلومیسی جو ہو رہی ہے, کل صدر پیوٹن نے عمران خان کو فون کیا, اس کے علاوہ کہیں امریکہ سے انگلینڈ کو فون ہو رہا ہے, جرمنی جو ہے وہ پریشان بیٹھا ہوا ہے, وہ مطلب ہوتا ہے. اور انخلا کی بھی جو بات ہے تو میرے خیال میں جب ڈیڈ لائن کو آگے لے کے جانے والی بات ہے وہ برطانیہ کی سب سے زیادہ آتی ہے کہ برطانیہ چاہتا ہے کہ اس کو ڈیڈ لائن میں کچھ مل جائے. تو یہ پیچیدگی جو ہے, یہ پیچیدگی آپ کو لگتی ہے کہ بہت جلدی حل ہو جائے گی, اس میں ٹائم لگے گا, ابھی کچھ کیا ہوگا؟ میرا نہیں خیال کہ پیچیدگی بہت جلدی حل ہوگی, لیکن مجھے یہ ضرور نظر آ رہا ہے کہ ٹرمز جو ہیں وہ طالبان ڈکٹیٹ کر رہے ہیں کیونکہ ان کا کنٹرول اتنا مکمل اور کامل ہے, اور انہوں نے پریگمیٹزم کا بھی اظہار کیا ہے. آپ نے 2-3 باتوں کی طرف اشارہ کیا. جہاں تک پریزیڈنٹ پیوٹن کی عمران خان صاحب کو فون کال کی بات ہے تو وہ تو لارجر کانٹیکسٹ میں بیک ڈراپ ہے, جو سمجھے نئی سرد جنگ کا آغاز ہم دیکھ رہے ہیں. تو وہاں آپ کو ماسکو, بیجنگ, پرہیپس ایون پاکستان ساؤتھ ایشیا میں ایک طرف کھڑا نظر آتا ہے. جن کیپٹلز نے طالبان کو آل ٹوگیدر ریجیکٹ نہیں کیا ہے بلکہ آلموسٹ ایکسیپٹیبلٹی کا اظہار کیا ہے, اس میں بیجنگ اور ماسکو بھی شامل ہیں, اور ظاہر ہے کہ اسلام آباد شامل ہے. جو اسٹیٹمنٹ طالبان نے دیے ہیں وہ اسٹیٹمنٹ اسلام آباد کے لیے بہت اہم ہے. یہ زمین عرصے سے پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی تھی. آج کوئی فیکشن افغانستان میں نہیں پنپ سکتا طالبان کی موجودگی میں جو پاکستان کے خلاف کام کر رہا ہو. تو ظاہر ہے کہ ایک ہماری اسٹریٹجک کنورجنس طالبان کے ساتھ بھی ہے, افغانستان کے ساتھ بھی ہے, اور اس میں ہمیں بیجنگ اور ماسکو ساتھ بھی دے رہا ہے. لیکن جو دیگر ویسٹرن کیپٹلز ہیں ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے علاوہ اس کے کہ دیر سے یا جلد وہ اس حکومت کو ایکسیپٹ کریں, طالبان کے کنٹرول کو ریکگنائز کریں. کیونکہ آپ مجھے بتائیے کہ کون سا دنیا کا کیپٹل ہے جو افغانستان سے انگیج ہونا چاہتا ہے سوائے اس کے کہ وہ اپنے لوگوں کو وہاں سے نکالنا چاہتے ہیں. جو ایکسٹینشن میں بات ہو رہی ہے ڈیڈ لائن کی, وہ بھی اس حوالے سے ہے کہ انخلا ہو سکے, اور انخلا کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ طالبان اور CIA میں کانٹیکٹس ہیں, اس کے حوالے سے میڈیا میں بھی بات ہو گئی. اور ابھی بھی آپ دیکھیے جتنا بھی انخلا ہوا ہے وہ ایک ناٹ اے سنگل امریکن واز ٹارگیٹڈ. یہ بغیر کسی ٹیسٹ انڈرسٹینڈنگ کے طالبان کے ساتھ ہو نہیں سکتا تھا. جب طالبان نے وائلنس بڑھائی ہوئی تھی افغان لینڈ پر تب بھی امریکن نہیں ٹارگیٹ ہو رہے تھے, فورن فورسز نہیں ٹارگیٹ ہو رہی تھی. یہ بغیر ایگریمنٹ کے نہیں ہوتا جی. تو میرا خیال ہے کہ طالبان اس وقت پوزیشن آف پاور میں ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو دیر یا جلد اس سے ریکنسائل کرنا پڑے گا. تھوڑی سیٹ ڈریگنگ ہوگی, تھوڑی کنڈیشنز رکھی جائیں گی, تھوڑے آپٹکس اچھے کرنے کے لیے کہا جائے گا کہ جی ہیومن رائٹس کا ادراک ہو, ویمن رائٹس کا ادراک ہو, لیکن لارجلی طالبان اپنے ہی ٹرمز پر حکومت بھی بنائیں گے, اپنے ہی ٹرمز سے گورننس ماڈیول ڈیولپ کریں گے جس میں وہ کچھ دوسرے فیکشنز کو حصہ دیں گے, اور اپنے ہی ٹرمز سے ویسٹ انگیج کریں گے. اس وقت کم از کم یہی نظر آتا ہے. ٹھیک ہے جی حرمیت. ڈاکٹر صاحب اگر ہم دیکھیں تو جو طالبان کے ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد, ان کا کل بیان آیا کہ پاکستان ہمارا دوسرا گھر ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دہشت گرد تھے طالبان پاکستان میں, جو انہوں نے دہشت گردیاں کرائیں اور اس کے بعد انہوں نے پناہ لی افغانستان میں, جن کو جیلوں میں ڈالا گیا, اس کے بعد ان کو رہائی ملی. اب پاکستان نے بھی ڈیمانڈ کی ہے کہ ان دہشت گردوں کو پاکستان میں کے حوالے کر دیا جائے. لیکن اب آپ کو کیا لگتا ہے اگر وہ نہیں بھی دیتے ان دہشت گردوں کو تو کیا یقین دہانی ادھر سے کرائی جائے گی کہ پاکستان کے خلاف یہ لوگ جو ہے, کم سے کم جو افغانی طالبان ہیں وہ نہیں بلکہ جو پاکستانی تحریک طالبان کے لوگ تھے وہ پاکستان کے خلاف کارروائیاں نہیں کریں گے؟ دیکھیے بہت واضح باتیں ہیں جو مجھے اور آپ کو نظر آ رہی ہیں.
سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو انڈیا کے آؤٹ فٹس تھے افغانستان میں جو پنپ رہے تھے، پھل پھول رہے تھے، ان کی فنڈنگ ہو رہی تھی، وہ ٹی ٹی پی کو بھی فنڈ کر رہے تھے، وہ بی ایل اے کو بھی فنڈ کر رہے تھے، وہ دیگر ان آرگنائزیشن یا انٹیٹیز کو بھی فنڈ کر رہے تھے جو پاکستان کے خلاف کام کرتے تھے. سب سے پہلے تو ان کی انڈین سپورٹ ختم ہو گئی ہے، ان کی فائنینشیل پائپ لائن کٹ گئی ہے، اور پھر یہ طالبان کا کمٹمنٹ ہے جو وہ ہم سے کہہ رہے ہیں. ظاہر ہے اس کو آپریشنلائز کرنے کے لیے، کلی طور پہ فعال کرنے کے لیے کچھ وقت لگے گا، لیکن جو امیڈیٹ اسٹیپس تھے وہ تو آپ کو گراؤنڈ پہ نظر آ رہے ہیں. کچھ آپ نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان میں اٹیکس وغیرہ بڑھے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے انڈیا اس وقت جو ہے وہ اسپوائلر کا کردار ادا کر رہا ہے، نہ صرف یہ کہ خطے میں بلکہ افغانستان میں بھی، اور اس کو کنٹرول کرنے میں، کرٹیل کرنے میں وقت لگے گا. لیکن آپ دیکھیے انڈیا میں بھی اس وقت بہت بڑی بحث ہے کہ کیا انہوں نے بڑی میجر غلطی کی طالبان سے کانٹیکٹ نہ کر کے، طالبان کو کلٹیویٹ نہ کر کے. کیونکہ جب وہ بہت دیر میں طالبان کو انہوں نے کلٹیویٹ کیا تو طالبان نے نہ تو ان کو انکریج کیا، نہ اس کو ریسیپریکیٹ کیا، بلکہ انہوں نے انڈین انیشیٹو کو اسٹون وال کیا ہے. اور انڈیا میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ مودی حکومت اور ان کے جو ریپرزینٹیٹیوز تھے ان کی اسٹریٹجی افغانستان میں غلط تھی. اس وقت دیکھیے ان کا اتنا انویسٹمنٹ ہے وہاں پر، اور اس وقت ان کا کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے طالبان حکومت سے جو افغانستان کی حکومت کی نئی شکل ہے. میرا خیال ہے کہ ان ٹائم ریتھنک ہوگا ہندوستان میں بھی اس حوالے سے، اور وہ بھی شاید خطے میں بہتری کی طرف لے جائے گا، کی امن کی طرف لے جائے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہاں پر آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی جو اس وقت صوبہ پنجشیر کی صورتحال ہے. گزشتہ روز احمد مسعود کا یہ بیان سامنے آیا کہ وہ طالبان کے سامنے ہتھیار ہرگز نہیں ڈالیں گے، اس سے بہتر ہے کہ وہ مر جائیں، مرنا پسند کریں گے. طالبان جو ہیں وہ ڈائیلاگز کی طرف آ رہے ہیں، فلیکسیبلٹی شو کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے پنجشیر کو فتح کرنا ایک دن کا کام ہے. ابھی فلیکسیبلٹی وہ شو کر رہے ہیں لیکن آگے سے ریزسٹنس آ رہی ہے. یہاں پر آپ صورتحال کیسی دیکھ رہی ہیں؟ جی ایک افغان ریٹرک ہے جو جس میں اس قسم کے جملے کہا جاتے ہیں، یہ افغان طرز گفتگو ہے. جو غنی ہیں انہوں نے بھی 3 دن پہلے کہا تھا میں طالبان کے گھٹنے توڑ دوں گا، اور 3 دن بعد وہ بھاگ گئے وہاں سے. اور وہاں جو پنجشیر کی آپ بات کر رہی ہیں انہوں نے خود کہا ہے کہ ہماری جو ہے ہمارے پاس خوراک نہیں ہے، ہمارے پاس اسلحہ نہیں ہے، ہم ریزسٹ نہیں کر سکتے، ہم جنگ نہیں چاہتے. کچھ باتیں پبلک کنزمپشن کے لیے بھی کہی جاتی ہیں. میرا خیال ہے ایونچولی اپنے سروائیول کے لیے ان کو طالبان سے بات چیت کرنی پڑے گی. طالبان اس وقت اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں کیونکہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم افغان خون نہیں بہانا چاہتے. میرا خیال ہے کہ جو پنجشیر کی ریزسٹنس ہے وہ بالکل سسٹینیبل نہیں ہے. وہ آن بورڈ آ جائیں گے، بات چیت کر لیں گے، اور اس میں میرا خیال ہے عبداللہ بھی کردار ادا کریں گے، احمد کرزئی بھی کریں گے، جو آلریڈی پریگمیٹزم کا اظہار کر رہے ہیں. انہوں نے ریالٹی سے ایڈجسٹ کر لیا. انڈیا کے سے یہی بات آ رہی ہے کہ جو نئی حقیقت ہے افغانستان کی اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی ہرمیت. ڈاکٹر صاحب جس طرح طالبان کہہ چکے ہیں کہ ماضی کے تلخ یادوں کو ہم بھلا چکے ہیں، راستے کھلے ہیں، حامد کرزئی صاحب، عبداللہ اور دیگر لوگوں کے ساتھ بھی رابطے جاری ہیں، کیا اشرف غنی صاحب کے لیے بھی کوئی راستہ کھلا ہے افغانستان کا؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ کیونکہ اشرف غنی صاحب کے تو اگر آپ ویسٹ کا بھی اسٹیٹمنٹ دیکھیں تو وہ بھی ان سے کلی طور پہ ڈس اپوائنٹڈ ہیں. جو بائیڈن نے پہلی اسپیچ کی اس وڈرال کے بعد جس میں وہ بہت کمزور فوٹنگ پہ نظر آئے، انہوں نے پورا بلیم جو ہے اشرف غنی پہ ڈالا اور جھولی پھیلا کے افغان عورتیں ان کو بددعائیں دے رہی ہیں. امریکہ میں یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ جو ڈیولپمنٹ کا فنڈ دیا گیا تھا اس کو غنی نے اپنے کنٹرول میں رکھا اور غالباً وہ لے کے وہاں سے فرار ہو گئے. اس کے حوالے سے اکاؤنٹیبلٹی کی جائے. تو میرا خیال ہے غنی کے پاس واپسی کا راستہ نہیں ہے، معافی بھی مل جائے ان کو تو غنیمت ہوگی. ٹھیک ہے، اشرف غنی کے پاس واپسی کا رابطہ موجود نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود. یہی کہنا ہے کہ طالبان اپنی ٹرمز، اپنی کنڈیشنز پر گورننس کے معاملات طے کریں گے، مختلف گروپس کو نمائندگی تو دیں گے لیکن حکومت سازی اپنی مرضی سے کریں گے. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اسپائڈر مین نو وے ہوم کا ٹریلر جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. مختلف اس کے جو پارٹس ہیں وہ ہم تقریباً ہر سال سے 2 سال بعد جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں. اب یہ دسمبر میں پراپرلی ریلیز کی جائے گی. پہلے جولائی میں ریلیز ہونی تھی لیکن اب نو وے ہوم جو ہے وہ دسمبر میں ریلیز ہونے جا رہی ہے. کبھی دیکھیے آپ نے؟
नहीं वो ट्रेलर तो देखा है मैंने। ट्रेलर मैंने वैसे कभी इसका कोई एक पार्ट भी नहीं देखा। हाँ नहीं मैंने भी नहीं देखा। उसकी वजह ये है कि अपनी अपनी पसंद होती है ना। मुझे ज़रा क्लासिकल सिनेमा जो अमेरिका का है वो ज़्यादा पसंद है, या हॉलीवुड का, या मतलब यूरोप का जो सिनेमा ये बच्चों वाली लगती है मुझे ऐसे। मतलब रोमांस पुराने होते थे, एक्शन, मुझे थ्रिलर जो बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं उस तरह की चीज़ें देखता हूँ। लेकिन मैं एक चीज़ सोच रहा था अभी इस हवाले से कि ये जो स्पाइडर मैन है या इस तरह की जितनी भी फिल्में आती हैं, आयरन मैन है, एवेंजर्स है, इसमें वो ऐसी खुसूसियात के हामिल कैरेक्टर होते हैं जिनके पास इतनी कुव्वत आ जाती है या ऐसे गैजेट्स हो जाते हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर वो कायनात को मुसख्खर करने का सोचने लगते हैं, दूसरे सैयारों की जो मखलूक है उसको तबाह करते हैं। कोई साइंसदान कोई अफरीद क्रिएट कर देता है, उसको जाके वो उससे टकराते हैं, उसको मार देते हैं। लेकिन अफगानिस्तान में जब आते हैं तो तालिबान से उनका मुकाबला नहीं हो पाता, जो रवायती हथियार लेके बिल्कुल चल रहे होते हैं। अभी कुछ अर्सा पहले आप ये देखो, रैम्बो बनी थी एक, जो अफगानिस्तान में आता है और वहाँ पे आके बड़ा एक्शन करता है, और वो तालिबान टाइप के जो मुजाहिदीन होते हैं उनको मार मूर के चला जाता है। यहाँ पे इतनी मिलिट्री पावर इतनी ज़्यादा जो है वो शिकस्त खा के गई है। अब पता नहीं मतलब ये जो बात तो आपने बिल्कुल ठीक किया, वाकई ये सब कुछ मूवीज में होता है लेकिन असल में मार खा गए। जी हरमीत। हाँ बिल्कुल, रऊफ साहब की बात ठीक है कि ऐसी कई अफगानिस्तान पर जो मूवीज़ बनी है जिसमें मैं देखा कि जो आते हैं और कब्जा करके चले जाते हैं, लेकिन रियलिटी ये है कि हमने आज देखी भी। लेकिन फिल्मों की अगर हम बात करें तो ये फिल्में जिस तरह रऊफ साहब ने बात की, तो उसमें हम देखते हैं कि ऐसा विलन जो पूरी दुनिया को नुकसान पहुंचाता है तो उसको स्पाइडरमैन या इस किस्म के जो कैरेक्टर बनाए जाते हैं वो फिर बच्चों के लिए काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं क्योंकि वो देखना उनको अलग। लेकिन हाँ, मैंने भी स्पाइडरमैन सारे वही देखें, जहाँ तक ताल्लुक है डेल्टा वेरिएंट का, वो मैं बताती चली जाऊँ कि हमारे पास जो आज़ाद शुमार आ रहे हैं उसके मुताबिक 75 से 80% डेल्टा वेरिएंट ही इस वक्त मौजूद है। और सिर्फ इधर नहीं, पाकिस्तान में नहीं, फोर्थ वेव में सारी दुनिया में इस वक्त डेल्टा वेरिएंट ने तबाही मचाई हुई है, या भारतीय वेरिएंट जिसको आप कहते हैं, उन्होंने तबाही मचाई हुई है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जहाँ तक अस्पतालों का ताल्लुक है, जहाँ तक मरीज़ों की तीमारदारी का ताल्लुक है, हमारे पास शुक्र है खुदा का हर किस्म का इंतज़ाम है कि हम मरीज़ों का ख्याल कर सकें। जी सवाल ये है कि जिन लोगों ने 2000 का हीरो होता है फिल्म में, वो उस मुल्क की माइट को, कुव्वत को भी शो करता है। यानी स्पाइडरमैन अगर किसी ने बनाया और उसमें वो तोप और वो जो बंदूक और वो जिस तरह की चीज़ें हैं, लेज़र गन्स हैं, तो अमेरिका के पास वैसी टेक्नोलॉजी भी होगी, और जिसके पास नहीं होगी वो उतना ही कमज़ोर होगा। मैं फिर वहीं पे वापस आ रहा हूँ कि तालिबान ने एक चीज़ ये दिखाई कि हमारे पास वो कुछ तो नहीं है लेकिन हमारे पास कुछ और है, हमारे पास वो एक और कुव्वत है, एक ताकत है जिसकी बुनियाद के ऊपर हम इनको शिकस्त दे सकते हैं। ऐसी फिल्में अभी इंडिया में भी बहुत ज़्यादा बन रही हैं। तो अभी कुछ अर्से बाद मैं आपको बताऊं, आप यकीन करो, जब वियतनाम से अमेरिका शिकस्त खा के गया था तो बहुत सी फिल्में अमेरिका की ऐसी आई जहाँ पे कोई वॉर हीरो जब उनका वापस आया वो नफ्सियाती मरीज़ बन गया। उस नफ्सियाती मरीज़ के ऊपर जैसे जी हरमीत। जी रऊफ साहब कंटिन्यू करें। मैं भी वही कह रहा हूँ कि अक्सर हम देखते हैं कि पड़ोस में भी हमारे आ जाते हैं सिफ अली खान साहब और पूरा पाकिस्तान कब्जा करके चले जाते हैं। रियलिटी तो ये नहीं होती है, हकीकत पूछे तो फिर वो अभिनंदन ही बता देगा। लेकिन ये जो है इस किस्म की जो मूवीज़ होती है फिर उनकी कोशिश ये होती है कि वो जो उनके जो फौजी हैं उनका जो मोराल जिस तरह डाउन हो चुका है, जो आपने बताया कि बगैर किसी मॉडर्न या बगैर किसी उस असलहे के वो लड़ते रहे, गुलेल के साथ लड़ते रहे, लेकिन उन्होंने उनको वहां से भगा दिया। तो ये जो चीजें होती है वो फिर मोराल बुलंद करने के लिए उस किस्म की मूवीज तो लेके आते हैं, लेकिन रियलिटी में जो नफ्सियाती बीमार हो जाती है इनकी जो फौज यहाँ से गई है, बल्कि हम जो वीडियोस देखते हैं वहां पे जो हालात हमने देखे हैं
تو یقیناً ان کے لیے کافی ان کو پھر دوبارہ انہوں نے کس نہ کس طریقے سے وہ اپنے عوام میں بھی تو دکھانا ہوتا ہے کہ ہمارے ہیرو ہیں یہ. اور ریالٹی ابھی لندن پہ بھی اب آج کل ایک سیریز ایک فلم بن رہی ہے کہ وہ ہیرو ہے انڈیا کے, لیکن حقیقت تو آپ نے ہم سب نے دیکھی تھی. بالکل حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا. اور یہ جو حرمیت جس مووی کی بات کر رہے ہیں اس پر بھی بات کریں گے. ابھی ہم چل کر اسپائڈر مین نو وے ہوم کا ٹریلر دیکھتے ہیں.